सेहरा से ताल्लुक रखने वाला ये लाचार और बेबस खानदान, जिसकी मुफलिसी का ये आलम है कि दिसंबर की सख्त सर्दी में नुक्ता अंजुमात के करीब दर्जा हरारत पर खुले आसमान तले लारी अड्डा में रोड पर सड़क किनारे अपनी बीवी और मासूम कमसिन बच्चे के साथ बैठकर मिसवाक और मास्क फरोख्त करके घर का गुजर बसर सर्व करते हैं। इस गरीब खानदान का कोई पुरसाने हाल नहीं, कोई कमाने वाला नहीं, जबकि सफेद रेश बुजुर्ग के कंधों पर 5 जवान बेटियों के बोझ की फिक्र ने इस शख्स को एक गहरे गम में मुब्तला कर रखा है। मानसेरा न्यूज की हमदर्द टीम ने आज इस शख्स की मदद का बेड़ा उठाया है। यही मजबूरी जी मजबूरी दसी है कि बच्चियां देखो जी इस लोग ये 4 बच्चियां बड़ियां ये आप ठीक नहीं पैर तो गिरे लग फ्रैक्चर होया है तो उस वजह तो कमजोर है अखाई नजर भी काट है इस वजह तो फिर मैं ही ना जरा साथ देता है नाल बैठी है मास्क मसवा के वगैरह रखे। नाजरीन मैं हूँ आपका होस्ट चौधरी मुलादात मीर और इस वक्त मैं मौजूद हूँ डिस्ट्रिक्ट मानसरा में लारी अड्डा के मकाम पर मौजूद हूँ। हमारे साथ एक ऐसी फैमिली मौजूद है जो रात की इस सख्त सर्दी में जो है यहाँ पे लारी अड्डा के मकाम ये मीज़ान बैंक के बाहर बैठी हुई है। काफ़ी अरसे से डिस्ट्रिक्ट मानसरा के अंदर ये लारी अड्डा के मकाम पर ये फैमिली बैठी हुई है। आइए इस फैमिली से बात करते हैं कि इस फैमिली को क्या परेशानी लहा कि क्या मसला मसाइल है जिसके तहत जो है ये रात की सर्दी में अपनी वाइफ के साथ जो है अपने साथ बच्चे के साथ ये बैठे हुए। तो अंकल से बात करते हैं आए कि अंकल इस दौर के अंदर इस महंगाई और बेरोज़गारी के अंदर इनको क्या मसाइल दरपेश हैं जिसकी बिना पर इनको सड़क पे आना पड़ा, इनको रोड पे आना पड़ा। रोड पे आकर बैठ कर जो है ये मसवाकें बेच रहे हैं और साथ ये मास्क बेच रहे हैं। इनको क्या मजबूरी थी और पूछते हैं कि इनके कमाने वाला कोई है या नहीं है, ये क्या वजह बनी। अस्सलाम वालेकुम चाचा जी। वालेकुम सलाम। मेरा कमाने वाला कोई भी नहीं, मजबूर हाँ। 5 बच्चियां मेरी खाने वाली बच्चा है। मैं मिस्त्रियाँ काम करता था, पैर तो गिरे मेरे लग पक्के हुए इसे मजबूर तो सना चाचा कमाने वाला तो सना कोई भी नहीं, जवान तो बच्ची हैं बच्चियां पढ़ दी। कितने साल दी तुसें बच्चियां? बच्ची एक जी है 10 साल की है, एक 11 साल की है, एक 9 साल की है, एक 17 साल की है। तो सारा बच्चा एक ही है बच्चा है बस। चाचा तुसी इतने मतलब सख्त सर्दी वे तो नहीं सख्त सर्दी ठंड लगती है पूरी हुण घर दे खर्चे नहीं पूरे होंदे, की करांगे किस तरीके नाल खर्चा तो सारा मकान मानसर की जगह पे मानसेरे लारी अड्डे नाल भी मकान तो सारा अपना है किराए ते आपना कितना तो सारा ये गुजर बसर हो गंदे मसवाक या तुसी मास्क बेचते हो, कोई गुजारा होता सारा? कदे हो जाता कदे नहीं होता। हुण एक दिन एक जैसे नहीं रहते, कदे हो जाता थोड़ा पता कदे नहीं होता। बाकी गुजारा करना है क्या करना, मजबूरी है। इस तो पहले तुसी चाचा क्या काम करते हो? मिस्त्रियाँ काम करता था, और कोई काम न करते हो या इसके काम वजह नहीं कर रहा। हाँ हूँ काम एक ही है कि जब मैं दसे अगर वो हो सकता है तो मैं करता। तुसी हुकूमत को गवर्नमेंट को क्या कहना चाहते हो? क्या गवर्नमेंट ने कहा लगता है चलो अगर इसने मेरी मदद करना, मदद नहीं कर सकते, मैंने कर्जा चाह दूँ मैं मुर्गियाँ रख लूँगा, सारी बच्चे ना रखें न्याणों को नजरिया जिंदगी का पसंद करने तुसी ये चाहते हो कि मुझको गवर्नमेंट कर्जा देता जुले जेड़े हुकूमत मैं नहीं ला सकता और काम मैं नहीं कर सकता। अगर कर्जा लग जाता है तो मैं अपनी मुर्गियाँ घर भी रखें अपना निज़ाम तोड़ दे सकता और मेरे को कोई ये नहीं, कोई बच्चे ना रखें मैं वो काम कर दे सकता। इतने चाहते तुसी किस टाइम आते हो और किस टाइम तक राजी तुसी बैठते हो? पीछे जरा इतने मैं शाम के टाइम आना आके पीछे जो खत्म हो रहा हो गया ऑटो बैठा हूँ मैं मेरे आगे यहाँ पे उठा के कितने गए कितने बह गए चाचा सो कितना अर्सा हो गया तुसी इस तरह बैठे? तकरीबन मैंने साल 1.5 साल हो गए। साल 1.5 साल हो गया डिस्ट्रिक्ट मानसरा तुसी बैठे। तो कोई ऐसा कोई मुखीर आजाद या अल्लाह वाला नहीं आया कि जो तुसी मदद करा के? ऐसा बंदा मेरे को कोई नहीं मिला, किसी ने किसी से लोगों से तरस नहीं खाया किसी? और मेरे को किसी ने ये कर दिया ये रहा ला तुम जा कोई काम करता है। एक बंदा का आया से पहले और ना है किराने की दुकान पास है, मैं किराना में नहीं कर सकता क्योंकि किराने तालीम चाहिए और थोड़ा कम लेसन और लोगों का कर्जा ले लोग दाल खा या में किसी पूरी कर जैसे मैं किराना में नहीं कर सकता। मुर्गियाँ में दसिया मैं कर सकती मैंने मदद मैंने मुर्गियाँ ले दी मैं मुर्गियाँ निज़ाम तो उसने चाचा बच्चियां अगर पढ़ी लिखी दी हैं
اگر تو کو دکان پا کے یہ کر روزگار لگ دے بچی نے مدد مرغیاں کام کوئی کر دیتا ہے تو جی بسم اللہ نہیں میں کوئی نہیں کر سکتا اور کام میں کوئی نہیں کر سکتا بچیاں میں روڈ پر دکان پر نہیں بسال سکتا آج کل وقت ایسا نہیں ہے اس وجہ میں خود بیٹھا میں انہیں بچے نہ رکھے مرغیاں کاروبار ہے کہ میں اندر بڑھا سکتا ہوں نہ میں سنبھال سکتا ہوں میرا ایک ہی اپروچ اگر کر سکتی گورنمنٹ کوئی بھی اللہ پیارا کوئی بندہ میرا کر سکتا مرغیاں کا وہ میں کر سکتا یہ تو سر بیٹا چاچا جی بیٹا سال تو جی جی تو سر تعلق کس علاقے نال ہے تو سر تعلق کس علاقے نال ہے تسی کسرے مقصد تو رہے تسی کس جگہ رہنے والے پچھو تو پچھو جی پچھو میں نصروباد کا رہنا تو منصرے میں کتنا عرصہ ہو گیا اس سے میں نے سال 1.5 سال ہو گئے بچہ تو سر یہ پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا ہے یہ ملنگ ٹیپ ہے ہاں یہ ذہن کا علاج کرا رہے ہیں اس کی عمر کتنے سال ہے اسی 9 سال تو سر چاچا ہون کے خواہش ہے تسی کیا کہنا چاہتے ہو بس یہی قرضے میں سن دا چھڑی ہے اگر میں نے لبیا قرضہ لبا جس سے لبا میں قرضہ اگر لبیا اندر میں قرضہ موڑ مکا چھوڑ سا میں مرغیاں ہونی رکھتا ڈاکٹر سعید عرفان صاحب نیورو سائیکیٹرسٹ عرفان صاحب اچھا دماغی ذہنی توازن صحیح نہیں ہے اس بچے کا یہ انہیں سوچی پہ نہیں پتہ لگنا میں گڈی ہٹا سا یا کدھر جا سا اس وجہ جڑا مجبوری تھے میں نے یہ تو بڑا پیارا بچہ ہے نہیں مجبوری دسی ہے کہ بچیاں ایک چیز لوگ یہ 4 بچیاں بڑیاں یہ آپ کو ٹھیک نہیں پیر تو گرے لگ فکچر ہویا ہے تو اس وجہ تو کمزور ہے اکھائی نظر بھی کاٹ ہے اس وجہ تو پھر میں ہی نا جڑا ہے ساتھ دیتا ہے نال بیٹھی ہیں ماس مسوا کے وغیرہ رکھی میں آن مرغی رکھ لینا اس تو کاٹ میرا کام چل مدد تک قرضہ کرتے ہیں جس میں 2 لاکھ روپے لبیا میں آنا کم توڑ رہے سن میں کے ذریعے میری زندگی ہے بال بچے پانی ہے سب روزگار یہ کاروبار سیٹ اپ کر کے دو کڑیاں کا نہیں ہوتا کڑیاں میں اپنے گھر بھی رکھا میں آنی مرغی رکھا اگر کوئی بندہ میں نے نیکی کرتا ہے اس سے نیکی کرے کہ میں انہیں آپ نگرانی میں ٹکا رہ سا گھر بھی استعمال لے سا نوکری اللہ سے میں نہیں کرتا نہیں چاچا تسی اگر دکان کرو نال تسی نال بیٹھی رہو نال تسی بچیاں نال تو سودا صاحب دا پورا کرو کسی ٹائم نہیں پی سکتا میں پرمنٹ نہیں پی سکتا مجبوری ہے جہاں مرغی والا کام ہے کار کوئی بندہ بھی دے سکتا ہے اس کی شکر گزار بھی ہیں نماز پڑھے دعا بھی کر سا وہ جڑے پیسے دے سن وہ بھی موڑے دے سا بقایا جی دکان والا سے میں نہیں کر سکتا میں کیوں جھوٹ مارا کیوں دکان لے سا کوئی دار لے آسی کوئی کدھر لے آسی میرا میں اسے کواڑی بچہ پھر میرے بال بچے کا خرچہ نہیں پورا ہوتا میں کی کر سکتا مکان کا کرایہ 6000 روپیہ مکان کا کرایہ ظاہر دکان بھی نہیں اس کا بھی کرایہ اس کا بھی کرایہ اسی ہے کہ بچیاں نظام نہیں کرنا ہے پھر غریب بندہ ہے کمانے والا وہ نظام نہیں چلتا ہے چلو مرغیاں ہو گئی یا منج کوئی ہو گئی اور چلو پھر سمالسا ہو سکتا ہے منج ہوئی ہے جی ناظرین میں اس وقت منصر لاری اڈے کے فیملی کے ساتھ موجود ہوں جو پچھلا عرصہ 1 سال سے ڈسٹرکٹ منصر کے اندر سخت سردی کے اندر جو کہ مائنس ٹمپریچر 2 سینٹی گریڈ ہے ٹمپریچر ہے ڈسٹرکٹ منصر کے اندر اور یہ فیملی جو ہے ایک عرصہ دراز سے ڈسٹرکٹ منصر کے اندر یہ جو فٹ پاتھ پر بیٹھ کر اور مسواک اور یہ ماسک کو بیچ رہی ہے اور اپنے گھر کا گزر بسر کر رہی ہے اس مہنگائی کے دور کے اندر اپنا چولہا جو ہے وہ چلا رہی ہیں اور اپنے گھر کا چولہا چلا رہی ہے جس کمانے والا کوئی بھی نہیں ہے ایک چھوٹا بیٹا ہے ان کا بھی ذہنی توازن درست نہیں ہے علاج چل رہا ہے اس کا اور 5 اس کی چاچے کی بیٹیاں ہیں جو کہ وہ گھر میں ہوتی ہیں جوان بیٹی ہے ان کی تو چاچے کا جو ہے کمانے والا کوئی نہیں اور ان کی اپنی صحت بھی یہ ہے کہ ان کے کمر کی جو ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے مستریوں کا کام کرتے تھے اپنی بھی حالت جو ہے ان کی ٹھیک بالکل بھی نہیں ہے اور یہ کوئی بھی ہیوی مشکل کام یہ نہیں کر سکتے آخر میں ان کی بڑی مزے کی بات ہے انہوں نے یہ کہا کہ میں بھیک مانگنا نہیں چاہتا میں جو ہے یہ کرنا چاہتا ہوں اگر مغیر حضرات یا گورنمنٹ پاکستان میرے ساتھ تعاون کرے مجھے قرضہ دے میں اپنا کاروبار یا بزنس کروں اور اپنا بزنس چلا سکوں اور اپنے گھر کا اپنے عیال کا خود کو فیل کر سکوں میرے دیکھنے والے جتنے بھی ناظرین ہیں سامعین جو مغیر حضرات ہیں ان سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنی دنیا اور آخرت سنواریں اور اس فیملی کے ساتھ جو ہے میں ان کا نمبر مینشن کرتا ہوں ان کا نمبر میں آپ کو اسکرین پہ دے دوں گا ان کے ساتھ جو بھی آپ کے ساتھ ہو سکے ان کے ساتھ تعاون کریں ایک شعر کے ساتھ اپنے پروگرام کا اختتام کرتا ہوں کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ دریا دجلہ اور دریا فرات کے کنارے بھوکا بھی مار گیا اس کا کل کو روز قیامت دن حساب مجھ سے ہوگا یہ ڈسٹرکٹ منصرہ کے اندر ہماری ایک ایسی فیملی میں نے آواز بلند کی اب دیکھنے یہ کون مغیر حضرات ان کی مدد کو آتے ہیں چودھری مراد میں ان شاء اللہ نیکسٹ پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے اللہ حافظ